السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سبھی حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ حضرات سے ایک عاجزانہ گزارش کی جاتی ہے کہ ہمارے روحانی عملیات چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آپ حضرات کو اطلاع دیتے ہوئے بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ آئندہ کل سے یا رحمان کے وظائف شروع ہوں گے۔ تو چلیے بڑھتے ہیں آج کے ویڈیو کی طرف۔ رحمان کا لفظ رحمت سے بنا ہے۔ اللہ کی رحمت دو طرح کی ہے، ایک عام اور دوسری خاص۔ اللہ کی عام رحمت ہر ایک کے لیے ہے، یعنی بلا مذہب کی قید، خواہ مسلمان ہو یا کافر، یہودی ہو یا نصرانی، خدا کا دوست ہو یا دشمن، انسان ہو یا حیوان، درخت ہو یا پتھر، ہر ایک پر رحمت نازل فرماتا ہے۔ مثلا جب بارش نازل ہوتی ہے تو وہ ہر امیر غریب نیک و بد کے کھیت پر پڑتی ہے، یعنی وہ ہر ایک کے لیے یکساں ہوتی ہے، یعنی برابر ہوتی ہے۔ اس طرح ہر ایک پر رحمت کرنے کے اعتبار سے اللہ کو رحمان کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ شان اتنی وسعت والی ہے کہ زندگی میں قدم قدم پر وہ انسان پر رحمت نازل کرتا ہے، تب یہ زندگی کا سفر پورا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ کو اس صفت کے ذریعے سے پکارنے سے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے، اور ہر وہ چیز ملتی ہے جس کی زندگی میں ضرورت درپیش ہوتی ہے۔ یہ اسم جمالی ہے اور اس کے اعداد 298 ہیں۔ اس اسم کے پڑھنے کے چند فوائد حسب ذیل ہیں جو کہ آئندہ کل سے شروع ہوں گے۔ تو آپ حضرات سے ہماری گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے چینل سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ بڑا سنگم ہے یہ علم اور انوار نبوت۔